رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصاً علی سید الرسل و خاتم الانبیاء، اما بعد، نور قرآن کے ساتھ طاہر بخاری آپ سے مخاطب ہے. ناظرین، آج 27واں پارہ اور 27ویں رمضان المبارک، اور گزشتہ گزری ہوئی شب 27ویں شب جو اپنی برکتوں رحمتوں کے سبب قبولیت کے جلووں سے معمور تھی. مجھے یقین ہے کہ آپ تمام ناظرین جو ہیں انہوں نے اس بابرکت رات کی رحمتوں اور اللہ تعالیٰ کی خاص عنایتوں سے اپنے آپ کو بہرہ مند کیا ہوگا. اور یہ وہ بابرکت رات ہے جس کو اللہ رب العزت نے ایک مہینے کی عبادت یا ایک مہینے سے بھی افضل قرار دیا. چند گھنٹوں کی یہ رات اور ایک ہزار مہینے کی عبادت اور برکت سے زیادہ بہتر یہ رات جن لوگوں کو جہاں جہاں بھی میسر آئی وہ ان کے لیے خیر کا باعث ہوگی. اور اس شب میں، اس خطے کے اندر بطور خاص، ہم ختم قرآن کا اہتمام ہوتا ہے. تراویح کے اندر جو قرآن پاک پڑھا جاتا ہے اس کا اختتام اور قرآن پاک کی تکمیل جو ہے اس کی بابرکت ساعتیں بھی ہمیں میسر آتی ہیں. اور جہاں تراویح کا قرآن پاک اختتام کو پہنچتا ہے اس کے ساتھ ہی اس خطے کے اندر شبینے کی محافل جو ہیں وہ شروع ہوتی ہیں، اور پھر قیام اللیل کا اہتمام. اور صرف پاکستان یا یہ خطہ نہیں بلکہ پوری بلاد اسلامیہ اور ساری دنیا جو ہے اس وقت قرآن پاک کے آفاقی اور عالمگیر اور دائمی زمزموں سے مزین اور آراستہ ہے. اور بہت ہی وہ خوش قسمت لوگ ہیں جن کو یہ بابرکت ساعتیں دیار رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں میسر ہیں. اور ختم قرآن اور اس کے ساتھ پھر وہ عید جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے در پہ میسر ہو. افضل فقیر صاحب نے کہا تھا کہ وہی ساعتیں تھی عروج کی، وہی دن تھے حاصل زندگی، بہ حضور شافع امتاں میری جن دنوں طلبی رہی. اللہ تعالیٰ ان جلووں کو ہمیشہ ہمارے لیے فراواں کیے رکھے. گزشتہ سال کتنے لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ تھے اور آج وہ ہمارے ساتھ نہیں ہیں، اس لیے ان ساعتوں کو بہت قیمتی جاننا چاہیے. اور اب دو تین دن جو باقی ہیں ان میں بھی ہمیں وہ اہتمام اور وہ اسپرٹ اور وہ جو جذبہ جو ہے اس کو برقرار رکھنا چاہیے. مجھے گزشتہ شب کی یہ بابرکت ساعتیں حضرت داتا گنج بخش کے قدموں میں میسر آئیں، اور وہیں پہ کشف المحجوب کا وہ سبق بھی تازہ ہوا جو آپ نے اپنی کتاب میں لکھا کہ حضرت فضیل بن عیاض اپنی اوائل عمری میں ڈاکو تھے، راہزن تھے، لوگ ان کے علاقے سے تجارتی قافلے لے جاتے ہوئے ڈرتے تھے. ماورد سے لے کر آگے تک کا جو سارا علاقہ ہے وہ آپ کے زیر تسلط تھا، اور ایک کارواں جو وہاں سے گزرنے والا تھا اس نے سیکیورٹی گارڈ کے ساتھ ساتھ ایک خوش الہانکاری کا اہتمام کیا. اور وہ خوش الہانکاری جو ہے وہ جب آپ کے اس قریے اور خطے سے گزرا تو اس نے قرآن پاک کی تلاوت پرسوز لہجے میں کی، اور آپ کے قریب سے گزرتے ہوئے سورہ حدید، جس کے آج ہم مضامین کا جائزہ لیں گے، الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق، کیا ایمان والوں کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ وہ ذکر الہی اور حق کی طرف سے نازل کیے ہوئے احکام کے آگے دلوں کو جھکا دیں. فضیل بن عیاض قرآن پاک کی اس آیت کے سنتے ہی جیسے ہم کہتے ہیں سرنڈر کر گئے، اور اپنے جو عزائم تھے ان کو پسے پش ڈالتے ہوئے، رقت طاری ہوئی، آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے، تائب ہوئے، اور لوگوں کا گزشتہ زندگی میں جو لوٹا ہوا مال و اسباب تھا وہ ان کو واپس کیا، مکہ مکرمہ کی طرف سفر کیا. وہاں طویل عرصہ گزارنے کے بعد حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور پھر ان سے علوم حدیث اور علوم فقہ سیکھنے کے بعد باطنی زندگی میں بہت اونچے مقام پر فائز ہوئے، اور حضرت داتا گنج بخش نے ان کو آئمہ طریقت کے امام کے طور پر پیش کیا. قرآن پاک کی ایک آیت سننے سے لوگوں کی زندگیاں بدل گئیں. اور اقبال نے کہا تھا کہ قرآن
اس طرح پڑھو جیسے یہ تم پر نازل ہو رہا ہے، تیرے وجود پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرا کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف۔ ان راتوں کا اور ان ایام کا جو بطور خاص سبق ہے ہمارے لیے وہ یہ ہے کہ ہم قرآن پاک کے ساتھ اپنے تمسک اور اپنے تعلق کو مضبوط اور مستحکم کریں، اس کو پڑھنا سیکھیں، پھر اس کو مطالب اور مفاہیم کے ساتھ پڑھنا سیکھیں، سمجھنا سیکھیں، اور پھر اللہ استعداد دے، کیپیسٹی دے، ہمت دے، طاقت دے، تو پھر اس کا ابلاغ ہم دوسروں تک کریں۔ ہمیشہ کی طرح آج کے ہمارے مضامین بھی بہت اہم ہیں، اور قرآن پاک کا جو 27واں پارہ ہے اس کے اندر سورۃ الزاریات، سورۃ الطور، سورۃ النجم، القمر، سورۃ الرحمن، الواقعہ اور الحدید، سورۃ الحدید، اس کے مضامین جو ہیں ان کا آج ہم جائزہ لیں گے اور ان سے اکتساب علم کریں گے۔ مہمانوں کے تعارف کی طرف جانے سے قبل میں آج کا اسم مبارک آپ کی پہ نظر آپ کی خدمت میں پیش کیے دیتا ہوں۔ القہار، بہت زبردست، غلبہ رکھنے والا، جو اپنے بڑے سے بڑے طاقتور دشمن کی کمر توڑ ڈالے، ہلاک اور ذلیل کر دے۔ بزرگ کہتے ہیں جو اس اسم کا ورد کرے، نفس، دشمن اور شیطان پر وہ ہمیشہ غالب رہے گا۔ ہمارے مہمانوں میں بطور خاص مصنف کتب کثیرہ اور ہماری علمی روایت کی آبرو مفتی محمد صدیق ہزاروی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ مفتی صاحب نے اسلامی علوم و معارف کے حوالے سے اور بالخصوص درسیات کے حوالے سے بہت سی کتابیں تصنیف اور تالیف کی ہیں، اور آج ابھی جب اس پروگرام میں تشریف لائے تو مجھے انہوں نے تجلیات اعتکاف یہ بطور خاص مجھے عطا کی، اور اگر یہ ایک ہفتہ پہلے مجھے ملتی تو یہ شاید ہمارے لیے آج سے بھی زیادہ یہ افادیت کا باعث ہوئی۔ مفتی صاحب فرما رہے ہیں آج ہی یہ چھپ کے آئی ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ ہمارے دوسرے مہمان ڈاکٹر محمد سلطان شاہ صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈاکٹر صاحب ڈین فیکلٹی آف لینگویجز اسلامک اینڈ عربک لرننگس، جی سی یونیورسٹی لاہور ہیں، اسلامی علوم و معرف اور عربی زبان و ادب کے بہت بڑے استاد ہیں۔ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج انہوں نے ہمیں پھر ایک دفعہ اس پروگرام کے لیے وقت دیا، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ اور ہمارے تیسرے مہمان جو حمد خان ہوں گے، عدیل احمد، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، آپ کا بہت شکریہ۔ مفتی صاحب آج کا ہمارا جو پہلا سورہ ہے سورۃ الزاریات، اور اس کی آیت 31 سے 37 تک، جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاں فرشتوں کی آمد، قال فما خطبکم ایہا المرسلون، میں چاہوں گا کہ اس کے مضامین جو ہیں اس کا ایک اجمالی سا آپ خاکہ جو ہے وہ ہمارے جی ناظرین کو پیش کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول الکریم۔ یہ جو واقعہ ہے جس کو حدیث سے دیف ابراہیم کے نام سے قرآن پاک نے یاد کیا ہے، اور یہ 26 پارے کے آخر سے شروع ہوتا ہے، اور وہ جو ابھی آپ نے قال فما خطبکم، یہ 27 پارہ یہاں سے شروع ہوتا ہے۔ اس میں بنیادی جو موضوع ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مہمان نوازی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک دو باتیں اور بھی ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت مہمان نواز تھے، فرشتے جو آئے تھے مہمان بن کر انسانی شکل میں، بعض نے کہا 3 فرشتے تھے، جبرائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، کسی نے 6 تعداد بیان کی، کسی نے 11، کسی نے 12، یہ انسانی شکل میں آئے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سلام کلام ہوا پہلے ایک دوسرے کے ساتھ، تو آپ نے اس مہمان نوازی کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہاں جو بیان کیا ہے کہ ایک بڑا موٹا تازہ بچڑا جو تھا وہ ان کی خدمت میں پیش کیا۔ ڈاکٹر صاحب سورہ ہود میں یہ ذکر آتا ہے کہ فما لبسا انجا بحجل حنیس، وہاں یہ دو باتیں، ایک تو یہ کہ فما لبسا، انتظار نہیں کرنا پڑے گا، نہیں کرنا پڑا، فوری طور پر آپ ان کے سامنے بنا ہوا بشرا لے آئے، دسترخانہ راستہ کر دیا، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو لنگر تھا اور مہمان نوازی کا دسترخوان تھا ہر وقت تیار رہتا، تیار رہتا، یعنی بالکل بنا ہوا بشرا اس وقت موجود تھا۔
وگرنہ تو بڑا ٹائم لگتا ہے، ٹائم لگتا ہے اس کو بننے میں، ذبح کرنے میں، بچھڑے کو بنانے میں بہت سارا وقت لگتا ہے، بہت وقت لگتا ہے۔ تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ ان کا لنگر بالکل ہر وقت تیار ہوتا تھا۔ تو دو باتیں ہوں گی، ایک یہاں موٹا تازہ اور اس کے اندر کہا کہ بنا ہوا، تو یہ دو صفات جو ہیں یہ بھی بیان کر دی۔ روسٹڈ تھا جی، روسٹڈ روسٹ جی، اور یہ آپ جانتے ہیں کہ بڑا اچھا پسندیدہ ایک خوراک ہوتی ہے۔ اب ابراہیم علیہ السلام نے یہ دیکھا کہ ان کے ہاتھ نہیں بڑھ رہے کھانے کی طرف، تو انسانی فطرت ہے اور انسانی بشریت کے تقاضے ہیں، انہوں نے خوف محسوس کیا۔ یہ بھی مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ اس خوف کا مطلب یہ تھا کہ وہ سمجھ گئے کہ یہ کچھ عذاب لے کر آئے ہیں، اس بات کا خوف تھا۔ تو بہرحال ایک تو خوف وہ یہ کہ یہ ایک مخلوق ایسی ہے کہ بظاہر انسانی شکل میں ہے لیکن یہ کھانے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھا رہے ہیں۔ تو اس میں پھر انہوں نے کہا جی کہ آپ کوئی خوف نہ کریں، کوئی ڈر نہ کریں۔ تو ایک بات تو یہ ہوگی، دوسری بات یہ تھی کہ انہوں نے ایک بڑے علم والے اور بڑے بردبار اور بڑے صالح صاحبزادے کی خوشخبری دی حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سبحان، اب مسئلہ یہ تھا کہ حضرت سارا جو آپ کی زوجہ تھی وہ 90 سال کی عمر کی تھی، جب انہوں نے یہ سنا کہ ایک بچے کی خوشخبری دی گئی ہے تو تعجب کے طور پر جس طرح اپنے چہرے پر ہاتھ مارتی ہیں، انہوں نے کہا کہ میں تو بوڑھی عورت ہوں اور عقیم میں بانجھ بھی ہوں، تو کس طرح بچہ پیدا ہوگا؟ تو ان کو بتا دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی ناممکن چیز نہیں ہے، وہ ہر چاہے پر قادر ہے، جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ سبحان اللہ۔ میں یہاں یہ بطور خاص مفتی صاحب یہ جاننا چاہتا ہوں کہ انہوں نے کھانا نہیں کھایا، جی ہم یہ بھی سنتے ہیں کہ اس عہد میں کھانا کسی کا قبول نہ کرنا یہ کوئی اچھا شگون نہیں سمجھا جاتا تھا، اور سمجھا جاتا تھا کہ یہ شاید اس کے دل میں کوئی کجی ہے، اس لیے نہیں قبول کر رہے، اس لیے قبول نہیں کر رہے۔ جی یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن چونکہ یہ مسئلہ تھا کہ وہ فرشتے ہیں، فرشتے ہیں اور فرشتے کھانے پینے سے ان چیزوں سے پاک۔ اگر ہم اس چیز کو بھی لیں جی کہ اس دور میں لوگ اس کا کھانا قبول نہیں کرتے تھے جس کے بارے میں ان کے عزائم اچھے نہ ہوں، تو آج جو ہیں ہم تو سب سے پہلے عزائم ہی اس کے خلاف رکھتے ہیں جس کے دسترخوان سے ہم سب سے زیادہ لطف اندوز ہوئے ہوتے ہیں یا استفادہ کرتے ہیں، استفادہ کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب یہاں میں ایک بات یہ بھی عرض کروں گا، چونکہ مہمان نوازی کی بات آئی ہے، تو مہمان نوازی انبیاء کرام کا، بزرگان دین کا، بڑے لوگوں کا ایک وتیرہ رہا ہے اور بڑی پسندیدہ، یعنی ان کو، اور حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ من کان یومن باللہ والیوم الاخر فلیکرم ضیفہ، جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے مہمان کی مہمان نوازی کرے۔ اب اس میں آپ نے یہ بھی فرمایا کہ ایک دن رات کی مہمان نوازی جو ہے وہ جائزہ ہے، یعنی اس کے لیے جتنی اس کی بساط میں ہے اچھا انتظام کرے، 3 دن جو ہے وہ ضیافت ہے جو اس کو مہیا ہو کھلائے، اور اگر مہمان 4th دن کے بعد بھی نہ جائے تو وہ صدقہ کھا رہا ہے۔ سبحان اللہ، اور اس کے ساتھ ہی حضور علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ وہاں تم ڈیرہ نہ لگا لو کہ اس بیچارے کو حرج میں ڈال دو، یعنی ایک توازن رہنا چاہیے، جی رہنا چاہیے مہمان اور میزبان کے درمیان۔ رحمان ساعدنی یا رحمان اشرح صدری قرآن املأ قلبی قرآن واسق حیاتی قرآن۔ آپ اسی مضمون پہ اپنی رائے جو ہے اس کو عطا فرمائے جی۔ ایک تو یہ میں عرض کروں گا ڈاکٹر صاحب کہ حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دی جاتی تھی آپ قبول فرماتے تھے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجیب دعوت العبد، بلکہ عبداللہ ابن سلام کہتے ہیں کہ میں قباء میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے تو میں ان کی زیارت کے لیے گیا، یہودی تھے اس وقت اور یہود کے علماء میں سے تھے، تو میں نے دیکھا کہ آپ کی زبان سے جو میں نے کلمات سنے، افش السلام واتم الطعام وصل الارحام، جی کہ سلامتی کو عام کرو یا سلام عام کرو، یا دوسرا جو تھا آپ نے فرمایا آتم الطعام، لوگوں کو کھانا کھلاؤ، دسترخوان راستہ کرو، اور اپنے جو رحم کے رشتے ہیں ان کو مضبوط اور مستحکم رکھو، اور چوتھی بات جو تھی کہ جب لوگ رات کو
نیند کے غلبے میں ہو تو اس وقت اٹھ کے اللہ کی بارگاہ میں اپنی جبین جو ہے اس کو جھکا دو. ماشاء اللہ. جی تو یہاں جہاں یہ واقعہ بیان ہوا ہے وہاں یہ بھی ہے کہ جب ان پہ یعنی عذاب آیا ان فرشتوں کے ذریعے تو وہاں جو ایمان والے تھے ان کو پہلے وہاں سے نکال لیا گیا. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جہاں کوئی ایمان والے ہوتے ہیں جہاں اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں وہاں عذاب نہیں آیا کرتا. سبحان اللہ. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت پہ تو اس طرح کے عذاب نہیں آئے لیکن پہلی امتوں پہ اس طرح کے عذاب آتے تھے. اور جو عذاب ان پہ یعنی اللہ نے خاص طور پہ مسلط کیا وہ کیا تھا کہ وہ مٹی کے یعنی پکے ہوئے پتھر تھے جو ان پہ پھینکے گئے اور ہر ایک پر جس پہ وہ لگنا ہوتا تھا اس کا نام لکھا ہوا تھا. یہ قرآن مجید بیان فرماتا ہے. یعنی یہ اس عذاب کی بات کر رہے ہیں جو حضرت لوط علیہ السلام پہ ہے. جی قوم پر ہے. جی جی. اور حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام جو تھے وہ یہ ایک زمانہ ایسا تھا جس میں اللہ تعالیٰ کے تین چار بڑے جلیل القدر پیغمبر ایک ہی عرصے میں یعنی موجود تھے. جی ایک حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تھے اسی زمانے میں اسماعیل علیہ السلام تھے اسی زمانے میں اسحاق علیہ السلام تھے اسی زمانے میں حضرت لوط علیہ السلام تھے اور پھر رشتہ داری بھی تھی دو یعنی بیٹے ایک باپ ایک بھتیجے. یہ ہے سورہ زاریات وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ڈاکٹر صاحب بڑی شاندار بات ہے. قرآن تو سارا ہی شاندار ہے. انسانی حیات کا مقصد بیان کیا گیا. دنیا میں انسان پیسہ بھی کماتا ہے اور بھی بہت سارے معاملات ہوتے ہیں لیکن یہ بتایا گیا کہ جن اور انسان جو ہیں ان کی زندگی کا مقصد عبادت ہے. سبحان اللہ. اب اس یعبدون کا ایک معنی یہ کیا گیا ہے کہ الا لیعرفون وما خلقت الجن والانس الا لیعرفون. اس لیے ان کو پیدا کیا گیا کہ اللہ کی معرفت حاصل کرے. جب اللہ کی معرفت حاصل ہوگی پھر اللہ کے حقوق اللہ کے بندوں کے حقوق پھر اپنی ذمہ داریاں ان سب کا پتہ چل جائے. سبحان اللہ. اچھا یہ بھی لغت میں موجود ہے کہ العبادت و الطاعت. عبادت کا معنی ہے فرما برداری. سبحان اللہ. لہٰذا یہ ہمارے جو ناظرین حضرات ہیں ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ عبادت سے مراد یہاں صرف نماز روزہ نہیں ہے. سبحان اللہ. زندگی کے اندر جتنے بھی معاملات میں ہیں اس میں اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری جو ہے یہ عبادت میں آتی ہے. سبحان اللہ. تو لہٰذا عبادت ہمارا مقصد ہے. جہاں تک رزق کا تعلق ہے وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها. زمین میں جو بھی چیز چلنے والی ہے اللہ کے ذمہ کرم پر ان کا رزق ہے. یہ الگ بات ہے کہ ہمیں محنت کا حکم دیا گیا ہمیں رزق حلال کمانے کا حکم دیا گیا لیکن یہ ہے کہ اس رزق کو کمانے میں اپنا وہ جو بنیادی مقصد ہے حیات کا اس کو ترک کر دیں یہ ہمارے لیے نامناسب بات ہے. رزق اس پر چھوڑ دیں محنت کرنے کے بعد. تو لہٰذا جب انسان اپنے ہر شعبے میں اور اپنی زندگی کے ہر مرحلے میں یہ دیکھے کہ مجھے قرآن کیا کہتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں اس پر عمل کرے یہ ہے وہ ہے مقصد حیات کو گویا کہ وہ پورا کر رہا ہے. ڈاکٹر صاحب ایک بات میں یہ عرض کروں گا جناب کہ عبادت میں دعا بھی شامل ہے. جی حالانکہ دعا بندہ اپنے لیے کرتا ہے بلکہ اس کو دعا مخل عبادت. مخل عبادت. ہاں دعا جو ہے وہ عبادت کا مغز ہے اصل ہے نچوڑ ہے ایسنس ہے. سبحان اللہ. ڈاکٹر صاحب یہ سورۃ طور جو ہے اس میں اس کی آیت 21 جو ہے اس میں بطور خاص جو نیک والدین کی برکت سے ان کی اولاد کے جنت میں داخل ہونے کی نوید جو ہے وہ سنائی گئی ہے. جی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو اولاد ہوگی کسی نیک انسان کی اگر ان کے اعمال ان کی نیکیاں کم بھی ہوں گی تو ان والدین کی برکت سے اگر وہ ایمان والے ہوئے شرط وہاں قرآن مجید بیان کر رہا ہے اگر وہ ایمان لائیں گے. اگر کوئی ایمان پہ نہ ہو تو وہ اولاد والدین کی نیکیوں سے فیض یاب نہیں ہو سکتی. اور کمال یہ ہے کہ ان والدین کی برکت سے ان کو اللہ جنت نصیب کرے گا والدین کے اعمال میں بھی کوئی کمی نہیں آئے گی. واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا اصول یہ طے کر دیا اللہ تعالیٰ نے کہ اگر والدین اور اولاد میں سے ایک کے اعمال زیادہ ہیں تو یہ نہیں کیا جائے گا کہ ان کو اکٹھا کرنے کے لیے ڈی گریڈ کیا جائے بلکہ اپ گریڈ کیا جائے گا. جن کی نیکیاں کم ہوں گی
उनको ऊपर के ग्रेड में पहुंचा दिया। माशाल्लाह, ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं। यानी इसी तरह वालिदैन और ये जो क्राइटेरिया और फार्मूला है मुफ्ती साहब, ये और फिर तबकों पे भी आएगा कि जैसे इस दुनिया में कुछ लोग आपके साथ नमाज पढ़ने वाले थे, आपके साथ नेकी के कामों में शरीक होने वाले थे, क्या जिनका गहरा ताल्लुक जो है ना जी, मैं इस सिलसिले में एक हदीस पाक हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्नल्लाह यरफ़ाउ ज़ुर्रियतल मोमिनीन फ़ी दरजतिन, सुभानअल्लाह, कि अल्लाह ताला मोमिनीन की औलाद को एक बुलंद दर्जे में रिफ़त अता फरमाएगा, व इन कानू दूनहू फ़िल अमल, अगरचे उनका अमल इससे निचले दर्जे में हो लेकिन उनको अल्लाह ताला बुलंद दर्जा क्यों देगा, ताकि उनके माँ बाप के दिल ठंडे हों, उनकी आंखें ठंडी हों, उनकी आंखें यानी उनको खुश करने के लिए कि उनकी औलाद मोमिन है, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद कर लेगा। यह हदीस फरमाने के बाद हुजूर अलैहिस्सलाम ने फिर यही आयत पढ़ी जो आयत आपने फरमाई थी। अच्छा, मैं वो जो पहले जो इबादत के हवाले से एक बात और उसमें कुरान पाक ने यह फरमाई कि मा उरीदु मिन्हुम मिन रिज़्किन व मा उरीदु अन युतइमून, सुभानअल्लाह, हमने तुम्हें इबादत के लिए पैदा किया, हम तुमसे रिजक नहीं मांगते, ना अपने लिए मांगते हैं ना लोगों के लिए मांगते हैं, वरना ये कहते हैं कि तुम खाना खिलाओ। मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि दुनिया में जो किसी आका का ग़ुलाम होता है या किसी का मुलाजिम, वो तो उनका रिजक कमाने के लिए उनका ग़ुलाम होता है, वो दौलत कमा करके लाता है, उनको देता है, अल्लाह ताला के जो बंदे हैं अल्लाह ताला उनसे कुछ भी नहीं मांगता। और ये जो हम अल्लाह ताला की यानी इबादत करते हैं, इसके अंदर भी हमारा फ़ायदा होता है। अल्लाह ताला तो गर्ज़ से पाक है, अल्लाह ताला की गर्ज़ ये नहीं है, लेकिन इसमें हमारी गर्ज़ है कि जब हम अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म मानेंगे तो वो दीन इस्लाम जो है वो सारा सारा में नफ़ा पहुँचा। सुभानअल्लाह। तो पिछले मजामीन में भी हमने पढ़ा काना अबू हुमा सालेहा, इसका मतलब है कि वालदेन की सालिहियत बच्चों के लिए और बच्चों की नेकियां वालदेन के लिए बिल्कुल वो आखरत में तोशा भी हैं और उनके लिए बुलंदी दराजात का बायस भी हैं। जी हदीस आती है ना डॉक्टर साहब के क़यामत के दिन एक शख्स का बड़ा ढेर लगा होगा नेकियों का, उसके सवाब का, वो कहेगा या अल्लाह मैंने तो इतने अमल नहीं किए हैं, ये कहाँ से आ गया, तो अल्लाह ताला फरमाएगा तेरा बेटा तेरे लिए जो दुआ करता रहा है उस दुआ की वजह से ये मकाम तुझे मिला है, तो फ़ायदा पहुँचता है। बड़े लेक्चर सुनते हैं, बड़ी तकरीरें सुनते हैं कि कोई किसी को कोई फ़ायदा नहीं देगा, नहीं पहुँच सकता, नहीं जा सकता, और ये जो कुछ यहाँ हम कुरान खानी का अहतमाम करते हैं जी, वो आगे कायद पर आएगा इंशाल्लाह बात करेंगे, लेकिन मैं इतनी बात ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि दो बातें हैं। एक तो जब हम किसी मसले को अपनी मसले की तासब की बुनियाद पर सोचते हैं तो सही नतीजे पर नहीं पहुँच सकते। सही नतीजे पर पहुँचने की का तरीका यह है कि किसी का मेरा दूसरे का कोई भी मसला को उसको सही समझने की कोशिश करें। जो कुरान एक वियन है, हाँ, उसको देखा जाए कि कुरान क्या उसको देखा जाए कुरान क्या कहता है, खुद बदलते नहीं कुरान को बदल देते, ये ना किया जाए, सुभानअल्लाह, वो भी समझ आ जाएगी कि इससे क्या मुराद है। सुभानअल्लाह। डॉक्टर, सूरह नजम है जी जी। और उसमें खास तौर पर लैसल इंसान इल्ला मा सा जी, मैं चाहूंगा कि इस पर हमें रहनुमाई अता फरमाएं। अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि इंसान को वही कुछ मिलता है जिसके लिए वो कोशिश करता है, और यहाँ बड़ा एक लतीफ़ नुक्ता है कि अल्लाह ताला ने यहाँ मुस्लिम या मोमिन की बात नहीं की। वाह, सुभानअल्लाह। हमारे यहाँ बाज़ औक़ात हम सिर्फ दुआओं पे ज़ोर रखते हैं, दुआ बिल्कुल करनी चाहिए, लेकिन पहले इंसान को कोशिश करनी है और उसके बाद अल्लाह ताला से उसमें बरकत के लिए दुआ करनी है। अगर कोई फ़र्ज़ किया काफिर है और वो किसी मैदान में, किसी खेल में, साइंस में, किसी भी शोबाए ज़िंदगी में मेहनत करता है तो वो यकीनन उसमें उसको कामयाबी मिलेगी, क्योंकि अल्लाह ने वहाँ इंसान की बात की, इंसान में काफिर भी है, मुनाफिक भी है, उसमें मोमिन भी है। तो जो मोमिन को की ज़िंदगी में जो बरकत होगी वो ये होगी कि पहले कोशिश करे और फिर उसका उसके अच्छे अंजाम के लिए अल्लाह ताला से दुआ भी करे, तो यकीनन अल्लाह ताला उसमें
اس کے لیے خیر و برکت مزید فرما دے گا، لیکن بغیر محنت کے صرف دعا سے معاملات یا خواہش سے معاملات یا یہ کہ ہم ایمان والے ہیں تو بغیر کوشش کے اللہ تعالیٰ ہمیں سب کچھ عطا کر دے، ایسا یعنی نہیں اگر ہوتا. بغیر کوشش کے یہ سب کچھ ہو سکتا تو پھر بدر کے میدان میں جانے کی ضرورت نہیں تھی. جو تبلیغ کے لیے حضور علیہ السلام نے اتنی مشکلات برداشت، دعائیں بدر کے میدان میں کیں وہ مدینہ میں رہ کے بھی ہو سکتی تھی، لیکن جو اسلام نے منہج دیا ہے، جو راستہ دیا ہے، اس میں پہلے کوشش کی جائے اور کوشش کے ساتھ پھر دعا جو ہے وہ خیر و برکت کا ذریعہ اور بلندی درجات کا باعث بنتا ہے. بالکل. نور قرآن میں آپ کو ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. آج ہم 27واں پارہ اور اس میں بہت اہم صورتیں اور ایک ایسی صورت جو ہمیشہ ہمارے قلب و نظر کو ایمان اور قرآن کے نور سے آراستہ کرتی ہے، سورۃ الرحمن، جس کے بارے میں حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم آپ روایت کرتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ ہر چیز کا ایک حسن ہوتا ہے، ایک خوبی اور خوبصورتی ہوتی ہے، اور قرآن کا حسن، زینت اور جمال سورۃ الرحمن ہے. ابھی ہم اس کے مضامین سے بھی استفادہ کریں گے. بطور خاص پوچھیں گے اپنے مہمانوں سے. حضرت عبداللہ ابن مسعود، آپ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات کو سورہ واقعہ پڑھے، یعنی سورہ واقعہ کی تلاوت کرے، اللہ تعالیٰ اس کو فقر و فاقہ سے ہمیشہ محفوظ رکھتا ہے، یعنی اس کے گھر میں رزق کی فراوانی ہوتی ہے. اور عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ میں اپنی بیٹیوں کو ہمیشہ سورہ واقعہ پڑھنے کی تاکید کرتا تھا. 27واں پارے میں آج سورہ رحمان بھی ہے اور سورہ واقعہ بھی. غیبت جو ہے اس کو مردہ بھائی کے گوشت کھانے سے تعبیر کیا گیا ہے، سورہ حجرات میں ہے. تو روزے میں جب ہم غیبت کرتے ہیں تو اس کا کیا حکم ہے؟ پہلے تو میں یہ عرض کروں گا کہ جی، ایک غیبت ہوتی ہے اور ایک بہتان ہوتا ہے. حضور علیہ السلام نے دونوں کی وضاحت کی کہ کسی کے اندر کوئی خامی ہے اور وہ ظاہر ہے کہ پسند نہیں کرتا کہ اس کو بیان کیا جائے، اس کی پیٹھ پیچھے اسے بیان کیا جائے، تو یہ غیبت ہے. اور اگر اس میں خرابی نہیں ہے اور خود اپنی طرف سے بنا کر فقط باندھتا ہو، وہ تم نے اس پر بہتان باندھا ہے، تو یہ وہ بہتان تو گویا کہ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے. اب ہے ایک روزے کا شرعی حکم، وہ تو یہ ہے کہ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے سے، پینے سے، خواہشات سے بچنا. تو لہٰذا اس سے اگر بچتا ہے تو روزہ تو ہو جائے گا، جو شرعی طور پر روزے کی ایک عام پیرامیٹر ہے اس کے مطابق اس کا روزہ ہو جائے گا. لیکن روزے کی روح جو ہے، روح یہ ہے، کیونکہ یہ قرآن پاک میں نے بھی یہ فرمایا کہ روزہ اس لیے فرض کیا گیا، لعلکم تتقون، تاکہ تم گناہوں سے بچ جاؤ. تو لہٰذا یہ روزہ جو ہے، یہ اس میں ان چیزوں سے بچنا، گالی گلوں سے، بلکہ یہاں تک کہا گیا کہ اگر تمہیں کوئی گالی دیتا ہے، تم سے کوئی جھگڑتا ہے، تو کہہ دو میں روزے سے ہوں، اس کو اس کا جواب نہ دو. تو لہٰذا غیبت کی وجہ سے روزے کی روح مر جاتی ہے، اور حقیقت تو روح ہی ہوتی ہے، جسم تو. اچھا، اس میں یہ بھی ہے کہ آپ بعض اوقات دفتروں میں جو ماتحت ہیں اپنے آفیسرز جو ہیں ان کو ڈسکس کرتے ہیں، جی، پیرنٹس کو، بچے، ان پر گفتگو کرتے ہیں ان کی عدم موجودگی میں، ان کے خسائل، اچھی بری چیزیں، اس میں بدنیتی نہیں ہوتی، لیکن ویسے ہی بعض اوقات تبصرہ کرتے ہیں، خیال آرائی کرتے ہیں، تو یہ کوئی بارڈر لائن کیس ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب، اس میں ایک بات تو یہ ہے کہ جہاں ضروری ہو، لا یحب اللہ الجار بسوء الا من ظلم، کہ بری بات کو ظاہر کرنا، بلند کرنا اللہ پسند نہیں کرتا، لیکن جہاں مظلومیت کا مسئلہ ہو، مثلا ایک شخص ہے، اس کی خرابی معاشرے کے لیے نقصان دہ ہے، اس کا بتانا ضروری ہوتا ہے. ایک شخص حضور علیہ السلام کے پاس آیا، اس نے اندر آنے کی اجازت مانگی، تو اجازت دینے سے پہلے حضور علیہ السلام نے وہاں جو حاضرین تھے ان سے فرمایا، یہ قوم کا برا آدمی ہے. خود حضور علیہ السلام نے فرمایا یہ برا آدمی ہے. جس وقت وہ اندر آیا تو حضور نے بڑے اخلاق کے ساتھ اور ملنساری کے ساتھ
رویہ اختیار کیا. اس کے جانے کے بعد ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ آپ نے تو یہ کہا تھا. حضور نے فرمایا، عائشہ تم نے مجھے قد بد اخلاق پایا ہے. حضور تو بڑا حکمت والا جواب دیتے تھے، یعنی اس کا مقصد یہ تھا کہ میں اپنے اخلاق کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آؤں گا، اس سے تمہیں مغالطہ نہ ہو جائے کہ یہ وہ آدمی بڑا اچھا ہے. اور یہ آدمی اس کو بارگاہ رسالت میں اتنی پذیرائی میسر ہے، تو ہمیں بھی شاید اسی تتبع میں اس کا احترام اور اعزاز رکھنا چاہیے. تو واضح کر دیا کہ اسے بچ کے رہنا، میرے اس عمل کو نہ دیکھنا، معاملات کرتے ہوئے اس کو اسی پیمانے پہ دیکھنا، اسی پیمانے میں دیکھنا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی وصف بیان کیا جائے، نام نہ لیا جائے کہ جن لوگوں میں یہ خرابی ہے، جس طرح لعنت اللہ علی الکاذبین، کاذبین کا ذکر ہو، فلاں فلاں فلاں، یہ نہیں، تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہوتا، کیونکہ وہ اوصاف کی خرابی بیان کی جاتی ہے، وہ جس میں ہوگا خود پتہ چل جائے گا. ڈاکٹر صاحب، سورۃ الرحمن، میں چاہوں گا کہ ایک اجمالی سا خاکہ اس کا ہمیں عطا فرما دیں. ڈاکٹر صاحب، سورۃ الرحمن میں ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بار بار دو گروہوں کے حوالے سے بتایا کہ یعنی اپنی جو عنایات ہیں سبحان اللہ ان کے حوالے سے، پہلے ایک اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ذکر ہوتا ہے، ایک کسی خاص عطا کردہ یعنی نعمت کا ذکر ہوتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو کہ تم جن و انس سبحان اللہ اللہ تعالیٰ کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. کہ اللہ تعالیٰ کی اتنی نعمتیں ہیں، زمین سے تمہارے لیے سبزہ اگ رہا ہے، تمہارے لیے پھل پیدا ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے زمین تمہارے چلنے کے لیے بنائی ہے، اوپر آسمان کا سائبان ہے اللہ تعالیٰ. پھر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آگے جو اگلی زندگی ہے اس میں تمہارے لیے جنت رکھی ہے، جنت میں یہ یہ نعمتیں ہیں، وہاں پھل ہوں گے، وہاں گوشت ہوگا، وہاں اور وہاں نعمتوں کا ذکر ہے، اور پھر اس دنیا کے فانی ہونے کا بھی ذکر ہے. کلو من علیہا فان، کلو من علیہا فان. آپ حضرت اس پہ کچھ اضافہ. پہلی بات تو جس طرح آپ نے فرمایا تھا کہ اس سورت کی فضیلت کے حوالے سے، تو اس سورت کو عروس القرآن کہا. واہ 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 واہ، دلہن دلہن پاک کی، یہ دلہن ہے سبحان اللہ. اور دلہن کے جتنے تقاضے ہوتے ہیں، اس کے لباس کے، میک اپ کے، اس کے سنگھار کے، اس کی زینت کے، سبحان اللہ، قرآن پاک کے حوالے سے سبحان اللہ. دوسری بات یہ ہے کہ جب کفار سے یہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ رحمان کی عبادت کرو، رحمان کو سجدہ کرو، تو انہوں نے کہا ہم نہیں جانتے رحمان کون ہے. انہوں نے کہا وہ مر رحمان انس چدلے ماتام، رحمان کون ہے، ہم آپ کے کہنے پر سجدہ کریں. تو اللہ تعالیٰ نے پھر وہ تمام صفات بیان کر دی کہ رحمان یہ ہے، سبحان، جس نے قرآن سکھایا، جس نے بولنا سکھایا، الرحمن اللہ القرآن خلق الانسان سبحان اللہ. اور اس میں پھر جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بھی بتا دیا ہے، دنیاوی اور دینی جو رحمتیں ان کا ذکر کیا ہے، مخلوق خدا کا اول سے لے کر آخر تک. اور پھر یہ ہے کہ رحمان نے قرآن سکھایا، علم البیان، اس میں یہ لکھا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو، ویسے تو عام انسان مراد ہے کہ بولنا سکھایا، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، وہ ذات ہے جس کو سجدے کے لیے کہا جا رہا ہے، اور خاص طور پر آدم علیہ السلام کو 700,000 زبانیں سکھائی گئیں. اللہ اکبر، یعنی اس کا قیامت تک آنے والی جتنی زبانیں ساری سکھا دی. سب سے افضل جو ہے وہ عربی. واہ، عربی زبان جو ہے وہ تو آپ جانتے ہیں جنتیوں کی زبان ہے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی، قرآن کی زبان ہے، تو وہ سکھائے گی. تو یہ اچھا، یہ جو فبی بار بار یاد دہانی کرائی گئی کہ یہ تو جو نعمتیں ہیں، تو ان نعمتوں کو تم کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے، ایک کو جھٹلاؤ گے، پھر دوسری، پھر تیسری. تو اس میں علماء نے یہ بھی بیان کیا ہے، مفسرین اکرام نے، کہ جب ہم یہ پڑھیں تو اس کے بعد ہم یہ کہیں کہ یا اللہ ہم تیری کسی نعمت کو نہیں جھٹلاتے. سبحان اللہ. حضور علیہ السلام باہر تشریف لائے، صحابہ کرام کے سامنے یہ پڑھی سورت، اور صحابہ کرام خاموش. حضور علیہ السلام نے فرمایا میں نے جنوں کے سامنے پڑھی، تو جنوں نے یہ کہا کہ یا اللہ ہم تیری کسی نعمت کو نہیں جھٹلاتے، اور تم خاموش رہے. بالکل، درست فرمایا. شکر گزاری جو ہے، شکر گزاری، اس کا جذبہ فراواں ہونا چاہیے، اور سجدہ شکر اللہ کی بارگاہ میں جھک جانا چاہیے اور کیا جانا چاہیے. یہاں وقت ہے ایک بریک کا، ناظرین بریک سے واپس آئیں گے تو سورہ رحمان کے ساتھ سورہ واقعہ اور سورہ حدید، بہت مختصر سا کمنٹ ہم اس پر بھی چاہیں گے کہ ہمارے علماء کی طرف سے آئے. بریک کے بعد دوبارہ آپ سے ملتے ہیں. صدری قرآن، املأ قلبي قرآن.
حياتي قرآن. رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. سورہ قرآن میں آپ کو خوش آمدید. بریک پہ جانے سے قبل ہم سورہ رحمان اور پھر اس میں اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں اور پھر ان پر اظہار تشکر کی بات کر رہے تھے. شیخ سعدی کہتے ہیں کہ ہم جو ہر وقت شکوہ اور شکایت اپنی زبان پر رکھتے ہیں تو اس کا علاج یہ ہے کہ کبھی کبھی اپنے سے کم تر طبقات جو ہیں ان پر بھی توجہ کرنی چاہیے. کہہ رہے ہیں کہ میں جا رہا تھا تو میرے پاؤں میں جوتا نہیں تھا اور چلنے میں بڑی دقت ہو رہی تھی اور زبان پہ شکوہ بھی آیا. کوفے کی مسجد میں نماز پڑھنے کے بعد جب باہر نکلا تو میں نے دیکھا کہ میرے پاؤں میں تو جوتا نہیں ہے، لیکن آگے دیکھا تو ایک شخص جو ہے اس کے وہ اس پاؤں کی نعمت سے ہی محروم ہے اور چلنے پھرنے کی استعداد ہی نہیں ہے اس میں. یہ حالت اور کیفیت اور یہ منظر دیکھ کر میرا سر شکر سے اللہ کی بارگاہ میں جھک گیا. اور سبق اس سے وہ یہ دیتے ہیں کہ کبھی کبھی اپنی نعمتوں کا اندازہ کرنے کے لیے ان لوگوں پر بھی نظر کرنی چاہیے، دیکھنا چاہیے جو ان نعمتوں سے سرے سے ہی محروم ہیں. معمول کے مطابق ہم ہمیشہ اپنے سے اونچے طبقات کی طرف دیکھتے ہیں، اپنے ماڈل جو ہے گاڑی کا اس کا موازنہ اپنے سے اوپر والے سے کرتے ہیں. کبھی اپنے سے نیچے ان لوگوں کو بھی دیکھنا چاہیے جن کو یہ سہولت سرے سے ہی میسر نہیں ہے. تشکر اور امتنان کے جذبے تب فراواں ہوتے ہیں. مفتی صاحب، وقت بہت کم ہے، سورہ واقعہ اور سورہ حدید میں چاہوں گا کہ ایک اجمالی سا خاکہ اور اس کا تبصرہ آپ فرما دیں، اور آج کے جو مضامین ہیں اس کا جو لیسن اور سبق ہے ہمارے لیے بطور خاص وہ ہمیں ضرور عطا فرمائیں. جی، اس میں سورہ واقعہ میں خاص طور پر تین گروہوں کا ذکر کیا گیا. ایک تو اصحاب یمین ہیں، ایک اصحاب شمال ہیں، اور ایک السابقون ہیں. سبحان اللہ، جو اپنے عمل میں، اپنے عقیدے میں ہر اعتبار سے جس طرح صحابہ کرام میں کچھ السابقون الاولون ہے، اسی طرح وہ لوگ جو پہل کرنے والے ہیں ان کا مقام سب سے بڑا ہے. سبحان اللہ. پھر اصحاب یمین ہیں. سبحان اللہ. اصحاب یمین کو جو اللہ کی نعمتیں ملیں گی جنت میں، ان سب کا ذکر کیا گیا. اس میں خاص طور پر ایک بیری کے درخت کا ذکر کیا گیا ہے. تو ایک شخص دیاتی آیا اور اس نے حضور علیہ السلام سے کہا کہ جنت تو نعمتوں کی جگہ ہے، تو یہ تو کانٹے دار درخت، اس کا جنت میں کیا تعلق ہوگا؟ بس وہ سوال کرنے والے بھی بڑے باکمال، بڑے باکمال. اور صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم خوش ہوتے تھے جب کوئی دیاتی آتا تھا، چونکہ وہ بے باک ہو کر پوچھتے تھے، بے باک ہوتے تھے، فطرت کے زیادہ قریب ہوتے تھے، اور جو محسوس کرتے تھے وہ اسی پیرائے میں آگے پیش کرتے تھے. تو اس نے یہ جب پوچھا تو حضور علیہ السلام نے فرمایا وہ کانٹے پھل کی صورت میں ہوں گے. دنیا میں ہمیں کانٹے نظر آ رہے ہیں. اسی طرح یہ بیان کیا کہ جو اصحاب شمال ہیں ان لوگوں کو کیا کیا عذاب ہوگا، کھولتا ہوا پانی ملے گا جب وہ تھوڑ اور اس قسم کی چیزیں کھائیں گے. اصحاب یمین جو ہیں، یہ اصحاب یمین جنت والے لوگ، جو ایمان والے اور اعمال صالحہ والے، ان کے لیے جنتی نعمتوں کا ذکر کیا. یمین، یہ یمین دائیں کو کہتے ہیں، جیسے میں آپ کے دائیں طرف ہوں اس وقت. جی، آپ دائیں طرف تو ویسے بھی ماشاء اللہ سادات کا تو بڑا احترام ہے جناب. تو اصحاب یمین، اور جس طرح یہ کہتے ہیں نا کہ والسماوات مطویات بیمین ہی، کہ اللہ تعالیٰ کے دائیں ہاتھ جس طرح اس کی شان ہے اس کے ہاتھ میں. اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے تو دونوں ہاتھ ہی دائیں ہیں. سبحان اللہ، وہاں تو بایاں ہی نہیں. سبحان اللہ. تو دائیں ہاتھ کو دیکھیں آپ، ہم کھانا کھاتے ہیں وغیرہ وغیرہ اچھے کاموں کے لیے. اور اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ وہ ہمیں اپنے دائیں طرف ہی رکھے، دائیں طرف ہی رکھے. اور ویسے ہم عملی زندگی میں بھی لوگوں کو، کوئی یہ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں یہ کبھی اپنے شاگردوں کو کوئی سبق دینا تو کہتے ہیں کہ یار وہ فلاں آدمی جو ہے اس کو ہمیشہ اپنے دائیں ہاتھ پہ ہی رکھیں. یعنی مطلب یہ ہے کہ اس کی سپورٹ لینا، اور اس اگر اس کو بائیں طرف رکھو گے تو شاید تم اس کے شر سے بچ نہ سکو. یہ بھی دیکھیں نا جی، حضور علیہ السلام نے فرمایا جب کوئی چیز تقسیم کرے دائیں طرف سے کرے. سبحان اللہ. اب حضور علیہ السلام کی دائیں طرف ایک لڑکا نوجوان بیٹھا ہوا تھا، دائیں بائیں طرف حضرت صدیق اکبر فاروق اعظم. تو حضور نے فرمایا دائیں طرف سے تقسیم کرو، اور یہ بھی کہا کہ اگر تم چاہو تو یہ اشیاخ ہیں بزرگ ان کو دے دو. اس نے کہا جی حضور آپ کے تبرک کو تو میں کسی کے حوالے نہیں کرنا چاہتا. تو وہ دائیں طرف کی اہمیت ہے. بائیں طرف سے عذاب والے لوگ مراد ہیں، ان کو جو قیامت کے دن اللہ ان سے محفوظ رکھے. سورہ حدید کے حوالے سے بھی میں چاہوں گا کہ ایک آدھ بات. جی ہاں، سورہ حدید کے اندر جس طرح آپ نے شروع میں فرما دیا، دراصل ایک ہے وہ دل، ثم قست قلوبکم،
तुम्हारे दिल सख्त हो गए। एक है दिल का नरम हो जाना, और इसके लिए ज़रूरी यह है कि हम अल्लामा या मुकल्लिबल कुलूब सब्बत कल्बी अला दीन का ये दुआ मांगते रहें, क्योंकि जब दिल नरम हो जाएगा, जिस तरह का फुज़ैल बिन इयाज़ का आपने वाकया बयान किया, कितने बुजुर्ग ऐसे हैं कि पहले किसी और रास्ते पर थे, और जब कुरान कहता है वक्त नहीं आया अभी तक कि तुम्हारे दिल बदल जाएं, तो ये बहुत शुक्रिया आपकी बसीरत अफरोज़ बातें। जी नहीं चाहता कि हम आगे बढ़ें, लेकिन बहरहाल वक्त को तो आगे बढ़ना होता है। डॉक्टर साहब, आज की मजामीन के हवाले से सिर्फ हमें सबक दे दें, लेसन दे दें। जनाब, आज का ये जो पारा है इसमें सबसे बड़ा सबक तो ये है वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि अल्लाह ताला ने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। हमें ये पहचानना चाहिए, इबादत का यही मफहूम नहीं है कि जब नमाज का वक्त हो तो हम समझे कि ये इबादत है। हमारा हर काम जो अल्लाह ताला की मंशा के मुताबिक होगा वो इबादत ठहरेगा, और इस सिलसिले में जब हम अल्लाह ताला से मदद मांगेंगे वो भी इबादत में आएगी, और हमें अल्लाह ताला का हर हुक्म जो है उसकी सही अंदाज से सही अंदाज में उसकी बजावरी करनी चाहिए करनी। और इबादत कौन सी? वमा खलकतुल जिन्न वमा उमिरू इल्ला लियाबुदून मुखलिसीन लहुद्दीन, मुखलिसीन के इबादत वो जिसमें इखलास हो, ये बेजौक सजदे नहीं बल्कि इताअत शार अंदाज अपनाकर अल्लाह की बारगाह में पूरी यकसुई इन्हिमाक और तवज्जो के साथ इबादत और उबूदियत का हक जो है वो अदा करना चाहिए। ये कुरान पाक के मजमू जो फरामीन और बतौर ख़ास जो आज के ज़ेर मुतालिया आयात और सूरतें हैं उसका हमें सबक ये मुयसर आ रहा है, और हमें पूरी इखलास और तवज्जो के साथ अल्लाह ताला की इबादत जो है उसमें शामिल रहना चाहिए। आज का नाज़रीन कुरानी वजीफ़ा, तबारा कस्म रब्बी का ज़िल जलाल लाल वल इकराम। अगर किसी शख्स का तहसील इल्म या किरात और तकरीर वगैरह में सांस फूलता हो और वो भूल जाता हो, तो ये आयात 1000 मरतबा 41 दिन तक रोज़ाना इशा के बाद पढ़े, अल्लाह ताला उसके कल्ब व नज़र को नूर से आरास्ता कर देगा। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम के इख्तिताम से कबल मैं अपने मेहमान बतौर ख़ास मुफ्ती मोहम्मद सिद्दीक़ हज़ारवी साहब, डॉक्टर सैयद मोहम्मद सुल्तान शाह साहब, आपका शुक्रिया, और हमद खान अदील अहमद, आपके पेशगी शुक्रिया के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हदिया हमद पेश करने की दावत। डॉक्टर साहब, वो ही रब है जिसने तुझ को हमतन करम बनाया, वो ही रब है जिसने तुझ को हमतन करम बनाया, हमें भी शाफ़ाए खताया, कोई तुम सा कौन आया, कोई तुम
کون آیا، کوئی تم سا کون آیا، وہی رب ہے جس نے تجھے کو۔ اور اعلیٰ حضرت نے کیا خوب شعر لکھا کہ یہی بولے صدر والے چملے جہاں کے تھالے، یہی بولے صدر والے چملے جہاں کے تھالے، سبھی میں نے چھان ڈالے، تیرے پائے کا نہ پایا، تجھے یک نے یک بنایا، تجھے یک نے یک بنایا، تجھے یک نے یک بنایا، وہی رب ہے جس نے تجھ کو۔ اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ ارے اے خدا کے بندو، کوئی میرے دل کو ڈھونڈو، ارے اے خدا کے بندو، کوئی میرے دل کو ڈھونڈو، ارے صدري قرآن، املأ قلبي